बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सिंध बिलखसूस कराची में कोरोना वायरस के फैलाव के बाद वैक्सीनेशन और लॉकडाउन से मुतालिक सिंध हुकूमत के फैसलों पर वफाकी हुकूमत और कराची की बड़ी स्टेक होल्डर MQM की जानिब से मुसलसल तनकीद की जा रही है, जबकि सिंध हुकूमत की जानिब से वफाकी वज़रा पर अवाम को गुमराह करने का इल्जाम भी आयद किया जा रहा है। आज वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी की जानिब से सिंध हुकूमत को कारकर्दगी बेहतर बनाने का मशवरा भी दिया गया। उनका कहना था कि हम हुकूमत सिंध पर तनकीद नहीं करना चाहते, लेकिन कराची और हैदराबाद वैक्सीनेशन पर भी सबसे पीछे है। हुकूमत सिंध को चाहिए कि वो अपने मामलात पर नजर डालें, अपने गिरेबान में झांकें और अपनी गवर्नेंस कुछ बेहतर करने की कोशिश भी करें। सिंध हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाते हुए फवाद चौधरी का यह कहना था कि पाकिस्तान में जिस शोबे के आदाद शुमार आते हैं, हर शोबे में हुकूमत सिंध सबसे पीछे मिलती है। कराची है, हैदराबाद है, वो वैक्सीनेशन में भी सबसे पीछे हैं। जो सिंध हुकूमत है उसको चाहिए कि वो अपने मामलात के ऊपर नज़र डाले और अपने गिरेबान में झांके और अपनी गवर्नेंस को कुछ इम्प्रूव करने की कोशिश करे। हर जो सेक्टर है उसमें सिंध हुकूमत हमें सबसे पीछे मिलती है, क्योंकि सिंध हमारा बहुत ही अहम सूबा है और एक बहुत बड़ी आबादी का मस्कन है। तो ये नहीं हो सकता कि हम बैठ के सिर्फ जो है वो शक्लें देखेंगे। वफाकी हुकूमत के इख्तियारात हैं कि वो सूबों को तवज्जो दिलाएं उनकी गवर्नेंस की तरफ। यानी फवाद चौधरी साहब को एक बार फिर से जो है वो सिंध की फिक्र सताने लगी है। सिंध की हुकूमत को मुसलसल तनकीद का निशाना बनाए जाने पर तर्जुमान सिंध हुकूमत मुर्तज़ा वहाब ने वफाक को जवाब दिया और कहा कि सियासत मत चमकाओ, अपना काम करो। उनका कहना था कि कुछ लोग कोरोना पर सियासत चमकाने की घटिया कोशिश कर रहे हैं। तनकीद करने वाले खुद काम करते हैं, ना ही करने देते हैं। उन्होंने इल्जाम आयद किया कि वफाक ने सियाहत खोली थी तो हमने मुखालफत की थी। जिंदगी और सेहत रहेगी तो तमाम मुआशी सरगर्मियां होंगी, लेकिन यहाँ से सियाहत के लिए गिलगित गए और वापसी पर कोरोना मस्बत होकर आए। काफी मुनाफिकीन उन्होंने इसके ऊपर सियासत चमकाने की कोशिश की। PTI वाले लोगों को वरगलाते हैं कि हुकूमत की पॉलिसी को ना मानो। जब सयाहत इन्होंने खोली थी उस वक्त भी हमने मुखालफत की थी। हम बार बार कहते हैं जिंदगी रहेगी, सेहत रहेगी तो तमाम बिजनेसेस आप कर सकते हैं, सयाहत को आप फरोग दे सकते हैं। फ्लाइट पर गिलगित गए, नॉर्दर्न एरियाज गए, वापस आए और कोरोना पॉजिटिव निकले। दूसरी जानिब MQM रहनुमाओं की जानिब से भी सिंध हुकूमत पर संगीन इल्जाम आयद किए जा रहे हैं। MQM पाकिस्तान के कन्वीनर डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने ताजरों के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि क्या लॉकडाउन सिलेक्टेड होता है कि कुछ इलाकों में तो लॉकडाउन में सख्ती है और कुछ में सारा कारोबार खुला है। कराची में कब कारोबार खुलना है वो कराची के मुंतखब नुमाइंदों को करना है, दादू के नुमाइंदों को नहीं करना। मैं मुहिब्बे वतन इदारों से अपील करता हूं कि इस नस्ल परस्त हुकूमत के इकदामात को देखें। उनका कहना था कि वज़ीर आज़म साहब आज फैसला करें कि कराची खोल दिया जाए, हम खुलवा लेंगे। उनका कहना था कि क्या गवर्नर राज का ऑप्शन आइन में मौजूद नहीं है? लॉकडाउन हो सकता है क्या? आप अपनी मर्जी से कुछ इलाकों में लगाएंगे, कुछ में ना लगाएंगे। दुकानें कब खुलनी है, कब बंद होनी है, कितने दिन खुलनी है, कितने दिन बंद होनी है, इसका फैसला अहलियाने कराची को करना है, दादू के नुमाइंदों को नहीं। मैं तमाम पाकिस्तान के अहम इदारों से, जिम्मेदार इदारों से उनको ये बताना चाहता हूँ, इस नस्ल परस्त सूबाई हुकूमत को मजीद मौका देना, इससे बड़ा कराची और मुल्क दुश्मनी कोई नहीं हो। वजीर आजम आप सिर्फ आज ऐलान कर दीजिए कि कराची अपना कारोबार खोल ले, हम खुलवा देंगे। गवर्नर राज का ऑप्शन आइन में मौजूद किया है। क्यों? रहनुमा MQM आमिर खान ने भी सिंध हुकूमत को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। उनका कहना था कि जहां जहां उर्दू बोलने वाले और महाजिर बसते हैं सिर्फ वहीं पर कोरोना है। होना तो चाहिए ये था कि आफत ज़दा करार देकर टैक्स माफ करते। सिंध हुकूमत पर बरहमी का इजहार करते हुए उन्होंने ये भी कहा कि सिंध के हुक्मरान पाकिस्तान के हक में नहीं हैं और यकीनन एक बड़ा एलिगेशन है। इस हुकूमत ने इस शहर को खंडरात में बदल दिया है। लाड़काना में किसी को कुत्ता काट ले तो वैक्सीन नहीं है, थर में पीने का पानी नहीं है। पूरे सूबे का यही हाल है। जब तक सिंध पर ये हुक्मरान रहेंगे ये सूबा तरक्की नहीं कर सकेगा। उर्दू बोलने वाले बसते हैं, महाजिर बसते हैं, सिर्फ वहां पर कोरोना है। होना तो ये चाहिए था कि इस शहर को आफतज़दा करार देकर यहाँ के ताजिर बिरादरी को टैक्स माफ करते। और ये जो सिंध के हुक्मरान हैं ये भी कोई पाकिस्तान के हमदर्द नहीं है। पूरे शहर की सड़कें खंडर बन गई हैं। लाड़काना में कुत्ते अगर काट ले किसी को कुत्ता तो उसको वैक्सीन लगाने के लिए वैक्सीन नहीं है। थर के इलाके के अंदर पीने का पानी नहीं है। जब तक ये सिंध के हुक्मरान इस सूबे पर मुसल्लत रहेंगे ये सूबा तरक्की नहीं करेगा।
आखिर सिंध में बिलखसूस कराची में क्या हो रहा है? क्यों एमक्यूएम और वफाकी हुकूमत सिंध हुकूमत पर तनकीद के तीर जो हैं वो बरसा रहे हैं? सिंध हुकूमत पर नस्ल परस्त हुकूमत होने के इल्जामात के पीछे मुहर्रकात क्या हैं? क्यों सिंध में गवर्नर राज लगाने की आवाज़ें फिर से उठाई जा रही हैं? क्या ऐसे होने से सिंध के मसाइल हल हो जाएंगे या फिर मजीद जो है वो बढ़ जाएंगे? आखिर ये सियासत क्यों हो रही है? हालांकि कोरोना एक ऐसा इशू है कि कम से कम उसके ऊपर ये सियासत जो है वो नहीं होनी चाहिए। हमारे साथ मौजूद हैं जी कंवर नवीद जमील साहब, डिप्टी कन्वीनर हैं एमक्यूएम के। बहुत शुक्रिया कंवर नवीद साहब प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। कंवर साहब, बड़े ऑब्वियस फैक्ट्स हैं कोरोना के हवाले से, और स्पेशली अगर कराची की बात की जाए, कोरोना की शरह 25% से बढ़ जाएगी तो जाहिर है लॉकडाउन की तरफ तो जाना पड़ेगा, लॉकडाउन लगाना पड़ेगा। पूरा नहीं लगा सकते तो स्मार्ट लॉकडाउन लगाना पड़ेगा, कुछ इलाकों में लगाना पड़ेगा। अगर सिंध हुकूमत ने फाइनली ये लॉकडाउन जो है वो लगा दिया है ताकि किसी भी तरीके से कोरोना के ऊपर कंट्रोल हासिल किया जा सके, तो क्या मसला क्या है? क्यों जो है वो इसके ऊपर सवालात उठाए जा रहे हैं? देखिए, हुकूमतों का ये काम नहीं होता कि वो आवाम को मुसीबतों में मुब्तला कर दें और उनके ऊपर पाबंदी लगा दें, बल्कि हुकूमतों की ये भी जिम्मेदारी होती है कि वो परेशान हाल लोगों को रिलीफ फराहम करें। अब हम जो सूबाई हुकूमत से गिला करते हैं उसकी वजह यह है कि ये सूबाई हुकूमत हर साल कराची से लगभग 400 अरब रुपए का टैक्स वसूल करती है। ये पैसे उन पैसों के अलावा हैं जो वफाकी हुकूमत जमा करती है और NFC अवार्ड के जरिए सिंध हुकूमत को मिलता है। तो लेकिन उसके बावजूद ये 17-18 महीने हो गए हैं ये कोरोना चलते हुए, हुकूमत ने हमेशा पाबंदी लगाने की बात तो की है, लेकिन कराची के लोगों को रिलीफ फराहम करने के लिए कुछ भी नहीं किया है। हुकूमत का काम ये था कि ये कराची शहर जो कि गरीब परवर शहर है, पूरे पाकिस्तान से गरीब लोग आकर यहाँ पे रोजगार कमाते हैं, तो ये कुछ ना कुछ उनके लिए जो ये सैकड़ों अरब रुपए हर साल कराची से जमा करते हैं, कुछ ना कुछ यहाँ के गरीब लोगों के लिए कुछ किसी रिलीफ का ऐलान करते। जो यहाँ का बिजनेसमैन तबका है जो क़याम पाकिस्तान से लेकर अब तक वफाकी हुकूमत को भी और सूबाई हुकूमत को भी टैक्स देता चला आ रहा है, इनके पास इनका सिंध बैंक है, उसके जरिए ये इधर उधर टैक्स देते रहते, अपना कर्जे देते हैं और वो माफ करते रहते हैं। कि होना ही चाहिए था जो कराची का कारोबारी तबका है उसके लिए कोई ऐसी पॉलिसी बनाते कि उन्हें ये कुछ लोन दे देते, इजी लोन दे देते, ताकि वो अपने मुलाजिमीन को तनख्वाहें दे सकें। जब वो बंद होंगे, जब दुकानें बंद होंगे, फैक्ट्रियां बंद होगी, तो हमारा यही मुतालबा इनके ऊपर रहा है। और ऊपर से ये कि यहाँ पर लाके अंदरूनी सिंध से करप्ट अफसरान को, पुलिस वालों को, सिविल एडमिनिस्ट्रेशन के लोगों को यहाँ पर तैनात कर दिया। और जैसे ही कोरोना का सिलसिला शुरू होता है, फौरन चीफ मिनिस्टर हाउस में और सरकारी ऐवानों में कराची में पोस्टिंग के लिए रिश्वतें गर्म हो जाती हैं और सिफारिशें लगने लगती हैं कि हम यहाँ जाएं और परेशान हाल लोगों से एक तो टैक्स लें, दूसरा रिश्वत के मद्दे पैसे लें। यही हमारा एतराज है। अगर साथ ही साथ सही है, ये आपका एतराज है और ये तो आपने एक जनरल शिकवा किया ना। अगर ठीक है, बोलिए कंप्लीट कीजिए कंवर साहब जी। अगर ये साथ ही साथ अगर साथ ही साथ ये कुछ पाबंदियां लगाते, उसके साथ ही 100-200 अरब रुपए जो ये हर साल 1700 साढ़े 1700 अरब रुपए का जो बजट अनाउंस करते हैं सिंध हुकूमत का, उसमें 100 अरब 200 अरब वही कराची के जो कारोबारी लोग हैं उनको इजी इंस्टॉलमेंट दे देते, इजी इंस्टॉलमेंट में लोन दे देते। कुछ गरीब लोगों के लिए तो उन्होंने कुछ नहीं किया, बस यहाँ पर लाकर अपना पाबंदियां लगा दो और बाहर से लाकर यहाँ पे अफसरान लगा दो जो हॉल खुलवाने के पैसे लें, जो कंवर साहब ये तो आपका एक जनरल शिकवा है ना। यहाँ पर कुछ मामला सीरियस होता भी हमें नजर आया जब से सिंध हुकूमत पर नस्ल परस्त होने का इल्जाम लगाया गया, और फिर ये भी इल्जाम लगाया गया कि लॉकडाउन क्या सिर्फ उन्हीं इलाकों में जो है वो लगना है जहाँ पर उर्दू स्पीकिंग लोग रहते हैं। तो इस तरह की चीजें आपको नहीं लगता कि ये कोरोना का एक मामला है, इसके ऊपर बिल्कुल सियासत नहीं होनी चाहिए? आपको नहीं लगता इस तरह की जो फिर चीजें हैं, फिर वो मामले की जो नौयत है या सीरियसनेस है,
اس کو بڑھا دیتی ہیں. یہ کافی سخت قسم کے الزامات نہیں ہیں, کیونکہ ایک اور الزام عامر خان صاحب نے یہ بھی لگایا کہ سندھ کے حکمران پاکستان کے حق میں نہیں ہیں. طریقہ کار ان کا مختلف ہو سکتا ہے, ان سے غلطی ہو سکتی ہے, لیکن یہ الزام کچھ زیادہ سخت نہیں ہے کہ حق میں ہی نہیں ہے پاکستان کے. تو پھر دیکھیں ہم یہ بات کہنے پر ایم کیو ایم کی لیڈرشپ یہ بات کہنے پر اسی لیے مجبور ہوئی ہے کہ پیپلز پارٹی کی جب سے قیام عمل میں آیا ہے, پیپلز پارٹی اپنے اسی اپروچ اور اسی سوچ کے مطابق حکومت کر رہی ہے. آپ اس بات کے گواہ ہیں کہ 73 میں جب ذوالفقار علی بھٹو صاحب حکومت میں آئے تو انہوں نے یہاں پہ کوٹا سسٹم نافذ کر دیا جو آج تک چل رہا ہے. اسی طرح سے یہ پیپلز پارٹی کی جو موجودہ متعصب حکومت آئی, یہ اس نے آ کر جو کراچی کے نوجوانوں کے روزگار تھے وہ چھیننے کے لیے یہاں پہ لاکھوں کی تعداد میں جعلی ڈومیسائل بنا کر اور ایون 1 گریڈ تک کی نوکریاں بھی کراچی کے نوجوانوں کو نہیں دیں, وہ باہر سے لا کر. تو یہی تمام وجوہات ہیں جو کہ ان تمام اس کا سبب بن رہی ہیں, تو اور یہ اس ساری گفتگو کا سبب بن رہی ہیں. اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ کراچی کے لوگوں کو جو پاکستان بنانے والوں کی اولادیں ہیں انہیں وفاقی حکومت نے, وفاقی اداروں نے اور عدلیہ نے تنہا چھوڑ دیا ہے. ان پہ ان مظالم جو ان پر مظالم ہو رہے ہیں اس کے لیے کوئی آواز اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہے. اچھا قمر صاحب ایک تو یہ چیز, یہ گلہ آپ کا صرف سندھ حکومت سے ہے یا کچھ گلے آپ کے وفاقی حکومت سے بھی ہیں؟ آپ کو لگتا ہے کہ کچھ ایسی چیزیں شاید وفاق کی سطح پر بھی ہو سکتی ہیں یا وفاق بھی اپنا کوئی رول پلے کر سکتا ہے, کیونکہ کراچی جو ہے ایک سب سے بڑا اور معاشی ہب اس کو کہا جاتا ہے, ایک ایسا شہر ہے, تو آپ کو لگتا ہے کہ وفاق بھی اس میں اپنا کوئی رول پلے کر سکتا ہے یا آپ کی کوئی بات چیت ہوئی ہو؟ پھر فواد چودھری صاحب جو ہیں وہ تو بار بار, اور وفاقی حکومت کے اور بھی وزراء بار بار گورنر راج کے جو بات ہے اس کو مسترد کر چکے ہیں, لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایم کیو ایم کی جانب سے آج پھر یہ معاملہ جو ہے وہ اٹھایا گیا ہے. تو کیا لگتا ہے آپ کو, گورنر راج ہے اس مسئلے کا حل؟ پھر جو مسائل آپ نے بیان کیے سارے, دیکھیں یہ آپ نے ایک ساتھ کئی سوال کر دیے نا. پہلی بات تو یہ دیکھیں اس وقت جو پورے پاکستان میں یا پورے سندھ میں جو ویکسین لگ رہی ہے یہ سب فیڈرل گورنمنٹ پرووائڈ کر رہی ہے. حکومت سندھ نے ویکسین پر 1 روپیہ خرچ نہیں کیا ہے, اور کراچی میں ویکسینیشن سینٹر کو آپ دیکھ رہے ہیں کہ کیا وہاں پہ حالت ہے. پھر اسی طرح سے اس وقت چونکہ ہم بات اس لیے کہ حکومت فیڈرل گورنمنٹ ہے وہ تو اسمارٹ لاک ڈاؤن کی بات کر رہی ہے, اور جو 3 کروڑ لوگوں کو جو اسٹرکٹلی بند کر دیا وہ صوبائی حکومت نے بند کیا. اس لیے ہم یہ گلہ صوبائی حکومت سے کر رہے ہیں کہ آپ لوگوں کے ساتھ یہ ظلم نہ کریں. تو ابھی تو ہمارا یہ گلہ صوبائی حکومت سے اس لیے کہ یہ سخت لاک ڈاؤن کا فیصلہ صوبائی حکومت نے کیا ہے, وفاقی حکومت بھی اس کے حق میں نہیں ہے. صحیح. تو اگر لاک ڈاؤن لگانا ضروری ہے, اور جس طرح کہ شرح میں نے آپ سے پہلے بھی کہا کہ 25% سے تجاوز کر گئی ہے, تو قمر صاحب پھر اگر کنٹرول کرنے کے لیے کوششیں کی جا رہی ہیں اور کراچی کو بچانے کی کوشش کی جا رہی ہے, تو اس میں مذائقہ تو کوئی نہیں ہونا چاہیے. آپ کو اس میں بھی کوئی سیاسی رنگ نظر آتا ہے یا آپ کو لگتا ہے کہ اس میں بھی کوئی نسل پرستی والی بات ہے؟ کیونکہ میں نے پہلے بھی ایک سٹیٹمنٹ دہرایا تھا کہ اس طرح کا سٹیٹمنٹ بھی آیا کہ کیا صرف لاک ڈاؤن انہی علاقوں میں لگانا چاہیے جہاں پر جو ہے اردو سپیکنگ لوگ ہیں؟ تو آپ کو یہ بات بھی جو ہے وہ تنگ کر رہی ہے یا اس بات پہ بھی آپ کو اعتراض ہے؟ جی ہاں, دیکھیں اس کی وجہ یہی جس طرح میں نے پہلے آپ کو عرض کیا کہ لاک ڈاؤن ہی نہیں بلکہ حکومت کا یہ فرائض میں شامل ہے, اس کی ذمہ داری میں شامل ہے کہ وہ ریلیف بھی فراہم کریں. ان کے پاس سینکڑوں ارب روپیہ پڑا ہوا ہے, ان کے پاس اپنا بینک موجود ہے. یہ کراچی کے ان کاروباری لوگوں سے جو کہ پاکستان کے پورے نظام کو چلانے کے لیے ٹیکس دے رہے ہیں, جس کا 70% جو پاکستان ٹیکس جمع کر رہا ہے وہ کراچی سے جا رہا ہے, اور جو صوبائی حکومت ٹیکس جمع کر رہی ہے اس کا 95% کراچی جا رہا ہے. کہ ان کو ریلیف بھی تو دیں ان کاروباری لوگوں کو جو اپنے ملازمین کو, کہ ملازموں کے بھی تو اپنے گھر بار ہیں, بیوی بچے ہیں, پیٹ ہے, کہ کچھ ایسی ان کو اپنا لون دے دیں کہ وہ اپنے جو کاروباری لوگ ہیں اپنے ملازمین کو تنخواہیں دے دیں, بعد میں لیتے رہیں. اس طرح یوٹیلیٹیز میں سہولت کریں, تو کچھ کرنے کو تیار نہیں ہے. اور جہاں تک گورنر راج کی بات رہی تو گورنر راج کا پروویژن آئین میں موجود ہے نا. اچھا,
اور کسی وجہ سے ہی تو آئین میں موجود ہے، اور ہم یہی کہتے ہیں کہ یہ سندھ میں بدترین وقت ہے، اور اس وقت گورنر راج کی اس وقت سے زیادہ کسی وقت ضرورت پڑ نہیں سکتی۔ نہیں تو آپ قائل کر رہے ہیں کیا وفاقی حکومت کو، کیونکہ ان کی طرف سے تو بار بار ڈینائی کیا جا چکا ہے اس کو قمر صاحب؟ دیکھیں، قائل کرنے نہ کرنے کی بات نہیں ہے، ہم اپنے مسائل بتا رہے ہیں اور اس کا حل بتا رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، یعنی آپ کو لگتا ہے کہ ان مسائل کا حل جو ہے وہ گورنر راج ہی ہے۔ گورنر راج کی جب بات ہوتی ہے تو سندھ حکومت تو ہم نے دیکھا ہے کہ کس طرح سے تلملاتی ہے، اس کے ساتھ ساتھ وفاقی حکومت بھی جو ہے وہ بھی اس چیز کو ڈینائی کر چکی ہے کہ اس طرح کی کوئی چیز جو ہے وہ نہیں ہونے جا رہی، لیکن ایم کیو ایم جو کراچی کی ایک بڑی پرومیننٹ جماعت ہے اور کراچی میں جو ہے ان کا ایک لمبے عرصے تک ہولڈ بھی رہا اور اب کچھ گلے شکوے بھی وہ کر رہے ہیں، ان کا یہ ماننا ہے کہ گورنر راج جو ہے کراچی کے مسئلے کا حل ہے۔ چھوٹا سا بریک کے بعد واپس آتے ہیں، ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک جی۔ آج پنجاب اسمبلی میں تحفظ استحقاق ترمیمی بل 2021 متفقہ طور پر منظور کر لیا گیا ہے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کے زیر صدارت اجلاس میں کاف لیگ کے رکن ساجد احمد نے تحفظ استحقاق اور دی پروونشل اسمبلی آف پنجاب ترمیمی بل ایوان میں پیش کیا، جسے متفقہ طور پر منظور کیا گیا۔ کے اوپر تلوار لٹک رہی ہو، آپ کے اوپر یہ ہو کہ یہ ڈی سی میرا گھر والوں کو پکڑ لے گا، تو پھر ہمیں یہاں بیٹھنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ میں نے پتہ کیا، سینٹ کے چیئرمین سے بات کی، وہاں کے ان کے رولز منگائے، میں نے پتہ کیا نیشنل اسمبلی کے رولز منگائے، انہوں نے کہا جی کہ یہاں تو ایسے آتے ہیں کہ اڑتے آتے ہیں، کیونکہ انہوں نے اپنا آئین کے تحت ایکٹ پاس کیا ہوا تھا۔ 2-3 دفعہ ایک واقعہ ہوا ادھر کہ پولیس والے گھس کے گجرانوالے میں کسی ایم پی اے کے گھر، پوچھنے والے نہیں تھا ان کو۔ پریولیج ایکٹ آپ کی مہربانی سے انٹیکٹ ہے، اور وہ ہم نے گورنر صاحب نے دستخط کر کے ہمیں بھیج دیا ہوا ہے، ہم نے اس کا گزٹ نوٹیفیکیشن بھی کر دیا ہوا ہے، وہ لاگو ہے، کوئی غلط فہمی میں نہ رہے۔ دونوں ترمیمی بل کی کامیابی پر اسپیکر پنجاب اسمبلی پرویز الہی کا یہ کہنا تھا کہ چیئرمین استحقاق کمیٹی نے لکھ کر بھیجا کہ میرا استحقاق مجروح ہوا، جس پر اسپیکر نے کہا کہ میں نے قومی اسمبلی اور سینٹ سے استحقاق کا بل منگوایا۔ تمام معاملات کو اسٹڈی کرنے کے بعد پتہ چلا کہ قومی اسمبلی اور سینٹ میں بیوروکریٹس اڑتے ہوئے آتے ہیں۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی پرویز الہی نے ایک اور مثال دی کہ گجرانوالہ میں پولیس والے رکن صوبائی اسمبلی کے گھر میں گھس گئے۔ ہم نے 2-3 ایسی مثالیں بنانی ہیں کہ بیوروکریسی کو پتہ چل جائے گا۔ حکومت اپنی گورننس درست کرے۔ ہم نے کبھی حکومت کے کسی بل میں کوئی مداخلت نہیں کی ہے۔ اس سے قبل گورنر پنجاب نے بعض تکنیکی اعتراضات لگا کر بل کو واپس اسمبلی بھیجا تھا۔ تفصیلات یہ سامنے آئی ہیں کہ دباؤ کے باعث اور پنجاب وفاقی حکومت کی سفارش پر گورنر پنجاب نے صوبائی اسمبلی بل مسترد کر کے اسپیکر صوبائی اسمبلی کو واپس بھجوا دیا تھا۔ 29 جون کو پنجاب اسمبلی سے منظور ہونے والے بل میں ایوان اس کی کمیٹی یا رکن کے استحقاق کی خلاف ورزی پر صحافی کے لیے بھی سزا تجویز کی گئی تھی، لیکن صحافتی تنظیموں کے احتجاج کے بعد یہ تجویز تو واپس لے لی گئی۔ وفاقی اور صوبائی حکومتوں کو احساس ہوا کہ ایسا کوئی بھی قانون عہدیداران کو دیوار سے لگا دے گا اور وہ کام ہی نہیں کریں گے، کیونکہ پی ٹی آئی حکومت اب تک بیوروکریٹس کا اعتماد ہی حاصل نہیں کر پائی۔ بیوروکریٹس اس احتیاط کی وجہ سے پہلے ہی سست روی سے کام کر رہے ہیں کہ انہیں نیب، ایف آئی اے یا اینٹی کرپشن سے کوئی نوٹس نہ مل جائے، لیکن اسپیکر کے مطابق آئین کے تحت تمام کیبنٹ ہاؤس کو جواب دہ ہے، تو بیوروکریسی کیوں نہیں؟ ذرائع کے مطابق گزشتہ دنوں میں نذیر چوہان کے پروڈکشن آرڈر جاری کیے گئے، مگر بیوروکریسی نے ایم پی اے نذیر چوہان کو اسمبلی سیشن میں نہیں لایا، اور اس سے بھی اہم بات یہ کہ گورنر کی مخالفت کے باوجود بل کو منظور کر لیا گیا ہے۔ دوسری طرف نذیر چوہان نے شہزاد اکبر سے معافی مانگ لی ہے۔ وہ نذیر چوہان جو ترین گروپ میں شہزاد اکبر کے خلاف ٹھوس موقف اپنائے ہوئے تھے، اچانک سے معافی بھی مانگی گئی اور پھر اس کے بعد تحریری معافی بھی مانگی گئی۔ اس پر بھی جو ہے وہ ہم بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں جی بیورو چیف لاہور ایاز شجاع صاحب، بہت شکریہ ایاز صاحب پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے۔ اچھا ایاز صاحب، یہ کیا کہانی کیا ہے؟ یہ جو گورنر کی طرف سے مخالفت ہوتی ہے اور پھر اعتراض لگا کے واپس بھیجا جاتا ہے، پھر آج بھی مخالفت ہوتی ہے، پنجاب حکومت یا گورنر اور اسپیکر اسمبلی کے درمیان یہ آئین و قانون کا کوئی تنازع ہے، یا پھر وہ جس طرح کہ پی ایم صاحب نے بات کی تھی کہ سافٹ ہینڈ آپ دیں، تو کیونکہ وہ بھی چاہتے ہیں کہ بیوروکریسی کام کرے، وہ والا مسئلہ جو یہاں پہ آڑے آ رہا ہے؟
یہ مسئلہ اس وقت شروع ہوا جب استحقاق کمیٹیوں کے سامنے بیوروکریٹس نہیں پیش ہوتے تھے. یہ معاملہ پچھلے 3 سال سے چل رہا تھا، لیکن راجہ بشارت صاحب اور اسپیکر صاحب کی انڈرسٹینڈنگ کے تحت حکومت کے ساتھ نرم ہاتھ تھا، اس لیے معاملات چلتے رہے. لیکن گزشتہ دنوں اوپر تلے 2-3 واقعات ایسے ہوئے جس پر اسپیکر صاحب کافی برہم ہوئے. اس میں سب سے زیادہ کردار ادا کیا نذیر چوہان کے واقعے نے، کہ نذیر چوہان کو جب گرفتار کیا گیا تو اسپیکر کا یہ اختیار ہے، اور اسی اختیار کے تحت انہوں نے حمزہ شہباز صاحب کو بھی اسمبلی میں پروڈکشن آرڈرز پہ، عبدالعلیم خان کو، سبطین خان کو، سب کو وہ بلاتے رہے، خواجہ سلمان رفیق کو. انہوں نے ان کے پروڈکشن آرڈر جاری کیے، لیکن FIA نے ان کو پیش نہیں کیا. اس پر انہوں نے راجہ بشارت صاحب سے پوچھا ایوان میں، یہ 3-4 دن پہلے کا اجلاس تھا، تو انہوں نے کہا کہ FIA پنجاب حکومت کے ماتحت نہیں ہے، ہم نے ان سے درخواست کی ہے. انہوں نے اس پر کہا کہ میں آج کی کارروائی ہی ملتوی کرتا ہوں اگر میرا ایک رکن یہاں پیش نہیں ہوتا. اب کل کارروائی تب شروع ہوگی جب نذیر چوہان یہاں آئے گا، ورنہ تو میں ایجنڈا یہاں پہ نہیں چلنے دوں گا حکومت کا. اگلے دن پھر نذیر چوہان کو پیش نہیں کیا گیا، جس پر کارروائی ملتوی کر دی گئی، اور آج اجلاس ہوا. کل اجلاس ہوا. کل کے اجلاس میں فیاض حسین چوہان نے بتایا ایوان میں کھڑے ہو کر جی ہم نے یہ کر دیا، لیکن اس وقت تک اسپیکر صاحب اس چیز پر آ چکے تھے کہ یہ ایوان کا تقدس مجروح ہوا ہے، اس کا استحقاق مجروح ہوا ہے، جس پر یہ بل تو پہلے ہی پاس ہو چکا ہے، یہ تو گزٹ نوٹیفیکیشن ہو چکا ہوا ہے. یہ صرف ایک ترمیمی بل گیا تھا صحافیوں کو اس میں سے نکالنے کا، جو گورنر صاحب نے اعتراض لگا کر واپس بھیج دیا. اس کی بھی ہے کہانی یہ کہ چیف سیکرٹری پنجاب نے جو سیکرٹری ٹو گورنر ہیں ان کو بڑی سختی سے کہا تھا کہ اس بل کو واپس بھیجیں. اچھا یہ بھی تو اعتراض تھا کہ سزائیں سخت ہیں، تو اس کے علاوہ کون سے ایسے پوائنٹس ہیں یا نقطے ہیں جن پہ اعتراض ہے حکومت کو؟ یہ حکومت بھی اب بیوروکریسی میں اپنا ایک گروپ کریٹ کرنے میں کامیاب ہو چکی ہے، پنجاب میں اور وفاق میں. وفاق میں اعظم خان صاحب لیڈ کر رہے ہیں اور وہ اپنے اعتماد کے لوگ لگا رہے ہیں، اور پنجاب میں جو طاہر خورشید صاحب ہیں CM صاحب کے سیکرٹری، وہ کر رہے ہیں. انہوں نے چیف منسٹر کو یہ بریف کیا کہ اس بل کے بعد نیب سے بھی زیادہ یعنی کہ بیوروکریٹس خوف زدہ ہو جائیں گے، اور اگر ان میں سے کسی کو سزا دی جاتی ہے پنجاب اسمبلی میں. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے پنجاب اسمبلی تو تب سزا دے گی نا کہ وہ پیش نہیں ہوں گے. اگر وہ کسی کمیٹی کے ممبر ہیں، انہوں نے کسی کمیٹی کو رپورٹ کرنی ہے، یہاں پہ تو اجلاس کئی دن ملتوی ہو جاتا ہے کہ سیکرٹری صاحب موجود نہیں ہے. تو اس کا بھی تو کروڑوں روپے کا کوئی جواب دے کہ ایک اجلاس پہ کتنے پیسے خرچ ہوتے ہیں حکومت پنجاب کے غریب عوام کے ٹیکسوں سے، اور وہاں پر ایک بیوروکریٹ نہیں آتا اور اجلاس آپ ملتوی کر دیتے ہیں. اس پر آج کافی تلخی ہوئی. گورنر اپنا اسپیکر پنجاب اسمبلی نے تقریر کی پہلے خود، اور اس میں انہوں نے حکومت کو وارن کیا کہ اگلے 2 سال اب آپ کام کر کے دکھائیں، اور میں نے یہ بل تو پاس کر دیا ہے، اب بیوروکریٹس ادھر پیش ہوں گے، آپ اور آپ کی کیبنٹ اور بیوروکریٹس اسمبلی کو جواب دہ ہیں. اس پر راجہ بشارت صاحب نے آ کر باہر جواب دیا کہ ہم اسپیکر صاحب کو جواب دہ نہیں ہیں، اور نہ ہی ہمارا کام اسپیکر صاحب کو خوش کرنا ہے، ہمارا کام عوام کی خدمت اور ان کو خوش کرنا ہے. نہیں تو یاسر آپ پرسنلی obviously آپ کا اتنا ایکسپیرینس ہے، آپ کہاں تک یہ تنازع جاتا ہوا دیکھ رہے ہیں، اور آپ کیا سمجھتے ہیں پرسنلی کس کا سٹینڈ درست ہے؟ ٹھیک ہے حکومت یہ چاہتی ہے کہ بیوروکریسی کام کرے، بیوروکریسی کام نہیں کرے گی، ملک آگے نہیں بڑھے گا، ترقی نہیں ہوگی، وہ اپنی جگہ کسی حد تک درست ہو سکتے ہیں. لیکن جو اعتراضات اٹھا رہے ہیں یا پھر جو چیزیں بیان کر رہے ہیں اسپیکر پنجاب اسمبلی، وہ بھی ناجائز تو بالکل نہیں ہے. ناجائز بالکل نہیں ہے. آپ کی قومی اسمبلی میں بھی یہی ہوتا ہے، آپ کے سینٹ میں بھی یہی ہوتا ہے، اور یہی پنجاب کے سینئر بیوروکریٹس جب وہاں پہ طلب کیا جاتا ہے تو ایک دن پہلے پہنچتے ہیں کہ خدا نہ خواستہ راستے میں فلائٹ ڈیلے ہونے سے یا موٹر وے بند ہونے سے یا کسی بھی وجہ سے ہم وہاں پہ پہنچنے نہ پائیں. وہ سپریم کورٹ کو جتنی اٹینشن دیتے ہیں نا، اتنی ہی اٹینشن وہی لیول ان کا قومی اسمبلی اور سینٹ کے لیے ہوتا ہے. تو اس لیے چودھری پرویز رائی کا یہ کہنا بالکل غلط نہیں ہے کہ پنجاب اسمبلی کا اجلاس کروڑوں روپے لگا کے ہوتا ہے اور اس میں ایک بیوروکریٹ نہیں پہنچتا اور آپ اجلاس ملتوی کر دیتے ہیں کہ جی جب وہ موجود ہی نہیں تو سوال کے جواب کون دے گا. پنجاب حکومت کے اپنے مسائل ہیں. پنجاب حکومت جتنی کمزور اور 3 سال میں اب تک ڈیلیورنس کے حساب سے، مثلا اس سے پہلے شہباز شریف کا کتنا طاقتور دور اقتدار 10 سالہ، اس کے بعد بزدار صاحب کو اب آگے اپنے اسٹیبلش کر پائے 3 سال میں، وہ اس مرحلے پر بیوروکریسی کا اعتماد لوز نہیں کرنا چاہتے. وہ جو پہلے ہی نیب اینٹی کرپشن FIA سے ڈری ہوئی ہے، جو کہ وہ اب وہ سمجھ رہے ہیں کہ اسمبلی میں بھی ہمارے خلاف کارروائی ہوگی. میں صرف ایک مثال دوں گا کہ چیف جسٹس، سابق چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ، یہاں پر ایک SP تعینات تھے حفیظ الرحمان بگٹی. ان کو بار بار کہتے ہیں آپ اپنی غلطی تسلیم کر لیں. اگر ان کو 1 گھنٹے کی بھی سزا ہو جاتی تو ان کی سروس پہ اس کا کیا امپیکٹ آنا تھا قانونی طور پہ. انہوں نے وہ نہیں تسلیم کیا اور وہ روز وہاں پہ عدالت میں پیش ہوتے رہے اور یہاں تک کہ وہ ریٹائر ہو گئے. اس طرح ان کو سزا نہیں ہو سکی. اسی طرح آپ سوچیں کہ اگر اسمبلی میں کسی بیوروکریٹ کو سزا ہو جاتی ہے تو اس کا امپیکٹ ان پہ کیا پڑے گا. ان
की सर्विस उस पर क्या पड़ेगा, ये सारी चीज़ें हैं जिस पर इनको कोई दरमियानी रास्ता निकालना पड़ेगा, वरना तो पंजाब असम्बली में हुकूमत पंजाब का जो एजेंडा है, जो उनका कानूनी बिल्स और दूसरे चीज़ें हैं वो नहीं चल सकेंगी। स्पीकर पंजाब असम्बली के साथ इस बिल पर सारी अपोजिशन मुतहद है। आज हसन मुर्तज़ा ने बाकायदा अपनी तकरीर में FIA के एक डिप्टी डायरेक्टर को लिताड़ा और कहा कि वो पूरी असम्बली से ताकतवर है कि स्पीकर पंजाब असम्बली 3 दिन यहाँ पे बैठकर एक रुकन को पसंद तलब करते रहे प्रोडक्शन आर्डर्स के जरिए लीगली, लेकिन अच्छा ये माफी पे मैं आपसे पूछना चाह रही हूँ, क्विकली जरा मुझे बता दीजिए कि ये सुलह हो चुकी है, तहरीरी माफी की खबर भी हमारे सामने आ गई, तो ये कैसे अचानक जो है, क्योंकि बड़ा फर्म स्टैंड था उनका पहले बहुत फर्म स्टैंड था, जेल में ये गिर पड़े, जब इनको जेल शिफ्ट किया गया तो वहाँ पे फुटेजेस मौजूद हैं। उसके बाद फौरी तौर पर इनको PIC मुंतकिल किया गया, PIC से पहले डॉक्टर बुलाया गया, उसने इनको कहा कि हार्ट अटैक हो चुका है, इनको शुगर भी मरीज है। उसके बाद इनकी हालत सेहत ठीक नहीं थी, तो फयाजुल हसन चौहान ने हमारे ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान से इजाज़त मांगी कि क्या मैं मीडिएटर का रोल अदा कर सकता हूँ। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने जब उनको इजाज़त दी तो फिर वो पहुँचे PIC और उन्होंने नज़ीर चौहान को मनाया इस चीज़ पर। नज़ीर चौहान ने माफ़ी मांगी मिर्ज़ा शहजाद अकबर से। फिर उस दिन एक वीडियो बयान उनका रिकॉर्ड हुआ, उस पर शहजाद अकबर ने उसको नहीं माना कि ये मेरी सफिशिएंट नहीं है मेरी और मेरी फैमिली के लिए, क्योंकि उनको कादियानी इन्होंने कहा था। फिर दूसरा बयान रिकॉर्ड हुआ, उस बयान पर अदालत ने उसको मानने से इनकार कर दिया, इनकी जमानत मुस्तरद होगी। उसके बाद फिर ये दोबारा राब्ते हुए और ये स्टाम्प पेपर लिखे गए, वो भी आज अदालत नहीं माने कि या शहजाद अकबर खुद पेश हो या किसी को नुमाइंदा मुकर्रर करें, तो तब ये हो सकता है। तो ये मामलात उनकी सेहत की वजह से हुए, और जिस पर आज और कल स्पीकर ने फयाजुल हसन चौहान की तारीफ की कि जिस रुकन असम्बली को मैं प्रोडक्शन आर्डर पर नहीं बुला सका उसकी जान फयाजुल हसन चौहान ने बचाई है। ये वो चीजें थी जिसकी वजह से असम्बली जो है और स्पीकर अपनी जगह पे स्टैंड लेके खड़े हैं, और दूसरी जानिब हुकूमत जो है वो ब्यूरोक्रेट्स की वजह से वो अपनी जगह पे स्टैंड लेके खड़ी है। ठीक है, बहुत शुक्रिया जी। ब्यूरो चीफ लॉर्ड अयाज शुजा साहब हमारे साथ मौजूद थे। एक छोटा सा यहाँ पर मुझे क्विकली ब्रेक लेना, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, साथ रहिए। पाकिस्तान की तारीख पर अगर निगाह डाली जाए तो मालूम होगा कि पाकिस्तान जोग्राफियाई लिहाज से एक ऐसी जगह पर वक़ूफ़ पज़ीर है जो इंतहाई अहमियत का हामिल है। इसी अहमियत की बुनियाद पर पाकिस्तान दुनिया में एक नुमाया मकाम भी रखता है, लेकिन इससे भी नुमाया है अपने हमसाया मुल्क चीन के साथ पाकिस्तान की पाक चीन दोस्ती। कहा जाता है कि बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात सिर्फ गर्ज पर मबनी होते हैं, कोई सच्चा दोस्त नहीं होता, और ये देखा भी गया है कि मालिक सिर्फ नेशनल गेन्स के बारे में ही सोचते हैं। लेकिन अगर पाक चीन ताल्लुकात को देखा जाए तो पूरी दुनिया इस दोस्ती की गवाह है। कहा गया कि पाक चीन दोस्ती लोहे से ज्यादा मजबूत, शहद से ज्यादा मीठी, समंदरों से ज्यादा गहरी और पहाड़ों से ज्यादा ऊंची है। ये दोस्ती उस वक्त शुरू हुई जब दोनों ममालिक सरकारी तौर पर एक दूसरे को कबूल करने वाली पहली चंद रियासतों में शामिल थे। 1951 में हमवार होने वाले दो तरफा ताल्लुकात ने खूबसूरत जमाने का आगाज किया। दोस्त वो जो जरूरत में काम आए। पाकिस्तान हमेशा से चीन और चीन हमेशा से पाकिस्तान के शाना बशाना खड़ा रहा और हर मुश्किल में काम भी आया, चाहे 1965 और 1971 की जंग हो या फिर अक़वाम मुत्तहिदा में वोट देना। हर जगह जहां भी जरूरत हो पाक चीन दोस्ती ने नई मिसाल कायम की। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट, लाड़काना शुगर मिल से लेकर जोन नेटवर्क और एंटी टेररिज्म ड्रिल तक दोनों ममालिक ने मिलकर काम किया। गुज़श्ता सालों में चीन और पाकिस्तान बेशुमार डिप्लोमेटिक, मिलिट्री और डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स में शामिल रहे हैं। चीन और पाकिस्तान ने JF-17 और बाबर क्रूज जैसे काफ़ी जो मिसाइल हैं और हथियार हैं उन पर मिलकर काम किया है। चश्मा और खुशाब न्यूक्लियर पावर प्लांट की कामयाब तकमील भी एक फ़ायदेमंद प्रोजेक्ट था। दोनों रियासतों के दरमियान बड़े पैमाने पर तिजारत होती है। सड़कें, बिजली के प्लांट, न्यूक्लियर एनर्जी, यूरेनियम अफजूदगी, वो तमाम मैदान हैं जहाँ पाकिस्तान और चीन एक दूसरे के साथ खड़े हुए हैं। पाकिस्तान ने भी चीन को दुनिया में सिफारती ताल्लुकात में अहम किरदार जो है वो अदा किया है। 1972 में रिचर्ड निक्सन का पाकिस्तान के जरिए चीन जाना पाकिस्तान का एक अजीम डिप्लोमेटिक एडवेंचर था जिसकी मिसाल नहीं मिलती। कोई मुझसे पूछे कि कैसा है पाकिस्तान तो मैं इसको बताऊं कि ऐसा है मेरा पाकिस्तान। हालिया चीन पाकिस्तान इक्तिसादी राहदारी जो कि बेल्ट और रोड इनिशिएटिव के मातहत आता है, ये प्रोजेक्ट सिर्फ यूरो एशिया में चीन को एक अजीम पावर स्टेटस जो है वही नहीं देगा, बल्कि पाकिस्तान को इसकी जियो स्ट्रेटेजिक लोकेशन से फ़ायदा उठाने में मदद भी देगा और इसके साथ साथ पाक चीन दोस्ती को भी मजबूत करेगा। चीन और पाकिस्तान ने जनूबी एशिया में भारतीय और अमरीकी गैर मुल्की मफाद को बैलेंस करने के लिए एक मुतवाज़िन ताल्लुक बनाया है।
وہ ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہیں۔ مخالفین نے جا بجا پروپیگنڈا کیا، کبھی غیر مسلمانوں کے بارے میں جھوٹی خبریں چھاپ کر تو کبھی داسوں میں حملہ کروا کر، لیکن اس دوستی نے وقت کے کڑے امتحانوں کا سامنا کیا ہے۔ یہ ایسے نہیں ٹوٹے گی۔ پاک چین دوستی دونوں ممالک کا حاصل ہے۔ یہ وہ رشتہ ہے جو اس مملکت خداداد نے بنایا ہے، جس پر ہر پاکستانی کو فخر ہے۔ ایسا ہے میرا پاکستان۔ اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے۔ انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی۔ خیال رکھیے۔